شعیب ملک کے بعد ایک اور پاکستانی کرکٹر بھارت سے دلہن لانے کے لیے تیار۔ ایک بھارتی صحافی کے دعوے کے مطابق پاکستانی فاسٹ بولر حسن علی جلد شادی کرنے والے ہیں اور ان کی اہلیہ کا تعلق بھارت سے ہے۔ یو این پی کے مطابق ایک بھارتی صحافی کی جانب سے پاکستانی فاسٹ بولر حسن علی سے متعلق تہلکہ خیز دعویٰ کیا گیا ہے۔ بھارتی صحافی کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستانی فاسٹ بولر حسن علی ایک بھارتی لڑکی شامیہ آرزو کے ساتھ 20 اگست کو نکاح کر رہے ہیں اور نکاح کی یہ تقریب دبئی میں ہوگی۔ ان کی ہونے والی دلہن کا تعلق بھارتی ریاست ہریانہ سے ہے اور وہ ایمریٹس ایئر لائن میں انجینئر ہیں اور اپنے والدین کے ساتھ دبئی میں ہی مقیم ہیں۔ بھارتی میڈیا کے مطابق دونوں کی ملاقات ورلڈ کپ 2019 کے درمیان ہی ہوئی تھی، جہاں وہ پاکستانی کرکٹر حسن علی کو پسند آ گئیں۔ دوسری جانب فاسٹ بولر حسن علی نے تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ دونوں خاندانوں میں ابھی اس رشتے کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے، تاہم ابھی تک رشتہ فائنل نہیں ہوا۔ خیال رہے اگر فاسٹ بولر حسن علی بھی بھارتی لڑکی کو اپنی اہلیہ بناتے ہیں تو یہ پہلا موقع نہیں ہوگا جب کسی پاکستانی کرکٹر نے بھارت سے دلہن لائی ہو۔ اس سے قبل قومی ٹیم کے آل راؤنڈر شعیب ملک، عظیم بلے باز ظہیر عباس، محسن حسن خان بھی بھارتی خواتین سے شادی کر چکے ہیں۔ اگر حسن علی بھی بھارت کی کسی خواتین سے شادی کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں تو وہ پھر شعیب ملک، عظیم بلے باز ظہیر عباس اور محسن حسن خان کے کلب میں شامل ہو جائیں گے۔ ناظرین، اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یو این پی نیوز چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی نئی ویڈیو بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔